अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, किताब कारवां में खुश आमदीद। आज हम बात करेंगे दुनिया की मशहूर किताब दी एल्केमिस्ट की, जिसे लिखा है पाउलो कोएल्हो ने। ये किताब सिर्फ एक कहानी नहीं, बल्कि जिंदगी को समझने का एक खूबसूरत फलसफा है। ये हमें सिखाती है कि ख्वाब कैसे देखे जाते हैं, उनके पीछे कैसे चला जाता है, और ये कि असल कामयाबी खजाने में नहीं, बल्कि सफर में होती है। तो आइए इस मुतासिर कुन कहानी को आसान और दोस्ताना अंदाज में समझते हैं। दी एल्केमिस्ट उर्दू खुलासा। कहानी का मरकजी किरदार सेंटियागो है, जो स्पेन के एक छोटे से गांव का नौजवान चरवाहा है। वो बचपन में पादरी बनना चाहता था, मगर उसे किताबों से ज्यादा खुली फिजा, सफर और आज़ादी पसंद थी। इसीलिए उसने एक आम मगर आज़ाद जिंदगी का इंतखाब किया और भेड़ें पालना शुरू कर दीं। उसकी भेड़ें उसके लिए सिर्फ जानवर नहीं, बल्कि साथी हैं, जिनके साथ वो मैदानों, पहाड़ों और मुख्तलिफ शहरों का सफ़र करता है। ये सफ़र उसे दुनिया को करीब से देखने, लोगों को समझने और खुद को पहचानने का मौका देता है। सेंटियागो की जिंदगी बज़ाहिर सादा है, मगर उसके दिल में एक बेचैनी मौजूद है। उसे महसूस होता है कि वो किसी बड़े मकसद के लिए पैदा हुआ है, मगर उसे अभी तक इस मकसद का वाज़ेह इल्म नहीं। इसी दौरान उसे एक अजीबो-गरीब ख्वाब बार-बार आने लगता है। ये ख्वाब उसे एक वीरान जगह पर ले जाता है, जहां एक बच्चा उसका हाथ पकड़कर मिस्र के एहराम की तरफ ले जाता है और कहता है कि वहां एक खजाना दफन है। शुरू में सेंटियागो इस ख्वाब को नजरअंदाज करता है, मगर जब वो ख्वाब बार-बार आता है, तो वो परेशान हो जाता है। वो सोचने लगता है कि शायद ये कोई आम ख्वाब नहीं, बल्कि उसकी जिंदगी का कोई इशारा है। चुनांचे वो एक बूढ़ी औरत के पास जाता है, जो ख्वाबों की ताबीर जानती है। वो औरत बगैर किसी फलसफे के सीधा कहती है कि अगर तुम्हें खजाना चाहिए तो मिस्र जाओ। ये बात सुनकर सेंटियागो हैरान भी होता है और डरता भी, क्योंकि मिस्र जाना आसान नहीं। इसी कश्मकश में उसकी मुलाकात एक पुरस्रार बूढ़े शख्स से होती है, जो खुद को मलिके सादिक कहता है। ये शख्स बज़ाहिर एक आम इंसान लगता है, मगर वो सेंटियागो की जिंदगी के बारे में ऐसी बातें जानता है जो कोई अजनबी नहीं जान सकता। वो उसे बताता है कि हर इंसान की जिंदगी में एक मकसद होता है, जिसे वो ज़ाती मकसद, पर्सनल लेजेंड कहता है। मलिक सादिक सेंटियागो को समझाता है कि जब हम बच्चे होते हैं तो हमें अपने ख्वाब साफ नजर आते हैं, मगर वक्त के साथ साथ लोग, मुआशरा और हालात हमें बताते हैं कि ख्वाब हकीकत नहीं होते। यूं आहिस्ता आहिस्ता इंसान अपने ख्वाबों से दस्तबरदार हो जाता है। वो ये भी कहता है कि अगर इंसान सच्चे दिल से अपने मकसद की तलाश करे, तो कायनात की हर ताकत उसकी मदद करती है। मलिक सादिक सेंटियागो को दो खास पत्थर देता है, यूरिम और थेमिम, जो उसे फैसले करने में मदद देते हैं। ये मुलाकात सेंटियागो की जिंदगी का रुख बदल देती है। अब वो जान चुका होता है कि अगर वो अपने ख्वाब का पीछा ना करे तो सारी उम्र पछताएगा। आखिरकार वो अपनी भेड़ें बेचने का मुश्किल फैसला करता है। ये उसकी जिंदगी की वाहिद कमाई थी, मगर वो खतरा मोल लेता है। वो अफ्रीका की तरफ रवाना हो जाता है, जहां पहुंचते ही उसके साथ एक बड़ा हादसा पेश आता है। एक शख्स उसके सारे पैसे चोरी कर लेता है और सेंटियागो बिल्कुल अकेला, बेसहारा और मायूस हो जाता है। इस मकाम पर वो चाहे तो वापस लौट सकता था, मगर वो हार नहीं मानता। वो मराकेश में एक क्रिस्टल के ताजिर के पास काम शुरू कर देता है। ये ताजिर बरसों से एक ही जगह बैठा है और उसके दिल में मक्का जाने का ख्वाब है, मगर वो कभी इस ख्वाब को पूरा करने की हिम्मत नहीं करता। सेंटियागो यहाँ ये सबक सीखता है कि कुछ लोग ख्वाब इसलिए पूरे नहीं करते क्योंकि ख्वाब पूरा हो जाने के बाद उनके पास जीने की कोई वजह नहीं रहती। वो मेहनत और नई सोच के जरिए ताजर के कारोबार को कामयाब बना देता है, मगर खुद वो वहीं रुकने के बजाय आगे बढ़ने का फैसला करता है। काफी पैसे जमा होने के बाद सेंटियागो दोबारा सफर शुरू करता है। सहरा में उसकी मुलाकात एक अंग्रेज से होती है, जो कीमिया यानी एल्कमी सीखने आया होता है। ये शख्स किताबों और इल्म पर यकीन रखता है, जबकि सेंटियागो जिंदगी से सीखने पर। दोनों का ये फर्क कहानी में एक अहम नुक्ता बन जाता है। सहरा के सफर के दौरान सेंटियागो को कायनात की जबान समझ आने लगती है। वो हवा, रेत, सितारों और खामोशी से बातें सीखता है। इसी दौरान उसकी मुलाकात एक अजीम एल्केमिस्ट से होती है, जो उसे सिखाता है कि असल ताकत सोना बनाने में नहीं, बल्कि खुद को पहचानने में है। एल्केमिस्ट सेंटियागो को डर, मोहब्बत और कुर्बानी का मतलब समझाता है।
وہ کہتا ہے کہ سچی محبت انسان کو اس کے مقصد سے نہیں روکتی بلکہ اس میں طاقت پیدا کرتی ہے۔ اسی سفر میں سینٹیاگو کی ملاقات فاطمہ سے ہوتی ہے جس سے وہ سچے دل سے محبت کرتا ہے۔ فاطمہ اسے روکنے کے بجائے کہتی ہے کہ وہ اپنا خواب پورا کرے کیونکہ اگر وہ اپنے مقصد کو چھوڑ دے گا تو کبھی خوش نہیں رہ سکے گا۔ یہاں سینٹیاگو سمجھتا ہے کہ محبت کا مطلب قید نہیں بلکہ آزادی ہے۔ آخرکار وہ مصر کے احرام تک پہنچ جاتا ہے۔ وہاں اسے لٹیرے مارتے ہیں اور ایک لٹیرا ہنستے ہوئے بتاتا ہے کہ اسے بھی کبھی اسپین میں ایک چرچ کے پاس خزانے کا خواب آیا تھا، مگر وہ اتنا بے وقوف نہیں کہ اس خواب کے پیچھے جائے۔ یہ بات سن کر سینٹیاگو کو حقیقت کا ادراک ہوتا ہے۔ وہ واپس اسپین لوٹتا ہے اور اسی چرچ کے پاس خزانہ پا لیتا ہے جہاں سے اس نے اپنا سفر شروع کیا تھا۔ سینٹیاگو کی کہانی دراصل صرف ایک چرواہے کی کہانی نہیں، بلکہ ہر اس انسان کی کہانی ہے جو زندگی میں کچھ بڑا کرنا چاہتا ہے مگر ڈرتا ہے۔ وہ ایک عام نوجوان ہے، نہ کوئی بادشاہ، نہ عالم، نہ امیر شخص، مگر اس کے اندر سوال پوچھنے کی جرت موجود ہے۔ وہ یہ سوال پوچھتا ہے کہ کیا میری زندگی صرف بھیڑیں چرانے کے لیے ہے یا میں کسی اور مقصد کے لیے پیدا ہوا ہوں؟ یہ سوال ہی اسے دوسروں سے مختلف بناتا ہے۔ کیونکہ زیادہ تر لوگ سوال پوچھنے سے ڈرتے ہیں، وہ جو کچھ مل جاتا ہے اسی کو قسمت سمجھ کر قبول کر لیتے ہیں، مگر سینٹیاگو اپنے دل کی آواز کو نظر انداز نہیں کرتا۔ جب وہ خواب دیکھتا ہے تو وہ خواب اسے خوفزدہ بھی کرتا ہے اور پرامید بھی۔ خوف اس بات کا کہ اگر یہ سچ ہوا تو اسے سب کچھ چھوڑنا پڑے گا، اور امید اس بات کی کہ شاید اس کی زندگی میں کوئی خاص مقصد ہے۔ یہی کشمکش ہر اس انسان کے دل میں ہوتی ہے جو خواب دیکھتا ہے۔ بوڑھی عورت کا کردار ہمیں یہ بتاتا ہے کہ بعض اوقات سچ بہت سادہ ہوتا ہے مگر ہم اسے ماننے سے گھبراتے ہیں۔ وہ عورت نہ کوئی لمبی تقریر کرتی ہے، نہ فلسفہ جھاڑتی ہے، بس ایک بات کہتی ہے، اگر خواب آیا ہے تو جانا پڑے گا۔ ملک صادق کا کردار اس کتاب کا سب سے طاقتور کرداروں میں سے ایک ہے۔ وہ ہمیں یہ احساس دلاتا ہے کہ زندگی میں بعض لوگ راہ دکھانے کے لیے آتے ہیں، ہمیشہ ساتھ چلنے کے لیے نہیں۔ وہ سینٹیاگو کو ایک ایسا تصور دیتا ہے جو پوری کتاب کی بنیاد ہے، پرسنل لیجنڈ۔ یہ تصور ہمیں بتاتا ہے کہ ہر انسان کے اندر ایک کہانی لکھی ہوتی ہے، مگر اسے مکمل کرنا انسان کے اپنے ہاتھ میں ہوتا ہے۔ اگر وہ ڈر جائے، سستی کرے یا دوسروں کی باتوں میں آ جائے تو کہانی ادھوری رہ جاتی ہے۔ جب سینٹیاگو اپنی بھیڑیں بیچتا ہے تو یہ صرف جانور بیچنا نہیں ہوتا، یہ دراصل اپنے آرام، اپنی عادتوں اور اپنی پرانی شناخت کو چھوڑنا ہوتا ہے۔ یہ فیصلہ ہمیں سکھاتا ہے کہ خواب حاصل کرنے کے لیے ہمیں اپنی پرانی زندگی کو الوداع کہنا پڑتا ہے۔ مراکش میں لٹ جانا اس بات کی علامت ہے کہ خوابوں کا راستہ کبھی سیدھا نہیں ہوتا۔ اکثر سب سے بڑا دھچکا شروع میں ہی لگتا ہے تاکہ انسان آزمایا جا سکے کہ وہ واقعی سنجیدہ ہے یا نہیں۔ کرسٹل کے تاجر کے ساتھ گزارا گیا وقت ایک بہت گہرا سبق دیتا ہے۔ یہ تاجر ان لوگوں کی نمائندگی کرتا ہے جو خواب دیکھتے ہیں مگر عمل نہیں کرتے۔ وہ خواب کو زندہ رکھتے ہیں مگر اسے حقیقت بننے نہیں دیتے۔ سینٹیاگو یہاں سیکھتا ہے کہ کام کو عبادت بنانا اور محنت کو مقصد سے جوڑنا زندگی بدل دیتا ہے۔ وہ صرف مزدور نہیں بنتا بلکہ تخلیق کار بن جاتا ہے۔ انگریز کا کردار ہمیں یہ دکھاتا ہے کہ صرف کتابیں پڑھ لینا کافی نہیں، جب تک انسان زندگی کو خود نہ جیے۔ علم اور تجربہ جب اکٹھے ہوتے ہیں تبھی حکمت پیدا ہوتی ہے۔ صحرا خود ایک کردار بن کر سامنے آتا ہے۔ یہ ہمیں سکھاتا ہے کہ خاموشی میں بھی سبق ہوتا ہے۔ ریت کا ہر ذرہ، ہوا کا ہر جھونکا انسان سے بات کرتا ہے، اگر وہ سننے کا ہنر جانتا ہو۔ الکیمسٹ کا پیغام بہت واضح ہے، اپنے دل سے مت ڈرو۔ دل کبھی غلط راستہ نہیں دکھاتا، وہ صرف ہمیں سچ بتاتا ہے۔ فاطمہ کا کردار اس کتاب میں عورت کی طاقتور تصویر پیش کرتا ہے۔ وہ محبت کو کمزوری نہیں بناتی بلکہ طاقت بناتی ہے۔ وہ سینٹیاگو کو روکنے کے بجائے آزاد کرتی ہے، جو سچی محبت کی پہچان ہے۔ جب سینٹیاگو احرام تک پہنچ کر بھی خزانہ حاصل نہیں کرتا تو قاری کو بھی مایوسی ہوتی ہے، مگر یہی موڑ کہانی کا سب سے اہم سبق بن جاتا ہے کہ کبھی کبھی انجام وہ نہیں ہوتا جس کی ہم توقع کرتے ہیں، مگر وہی انجام ہمیں سب سے بڑی حقیقت سکھاتا ہے۔
واپسی کا سفر دراصل سینٹیاگو کی روحانی تکمیل کا سفر ہے۔ اب وہ وہی انسان نہیں جو سفر پر نکلا تھا۔ اب وہ جان چکا ہے کہ خزانہ صرف سونے چاندی کا نام نہیں، بلکہ علم، تجربہ، محبت اور خود آگاہی بھی خزانہ ہے۔ حتمی سبق۔ یہ کہانی ہمیں بتاتی ہے کہ خواب دیکھنا جرت ہے، خواب پر چلنا قربانی ہے، اور خواب پورا کرنا روحانی کامیابی ہے۔ دی الکیمسٹ ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ اگر ہم اپنے دل کی سنتے رہیں تو آخرکار زندگی ہمیں وہیں لے آتی ہے جہاں ہمیں ہونا چاہیے۔ دوستو، دی الکیمسٹ ہمیں یہ سبق دیتی ہے کہ زندگی میں سب سے بڑا گناہ اپنے خوابوں سے دستبردار ہونا ہے۔ اگر آپ اپنے دل کی آواز سنیں اور ہمت کے ساتھ آگے بڑھیں تو راستے خود بنتے چلے جاتے ہیں۔ اگر آپ کو یہ خلاصہ پسند آیا، اگر اس کہانی نے آپ کو سوچنے پر مجبور کیا، تو ویڈیو کو لائک کریں، اپنی رائے کامنٹس میں ضرور شیئر کریں، اور ایسی مزید کتابوں کے خلاصے اور متاثر کن کہانیوں کے لیے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں ایک نئی کتاب اور نئے سبق کے ساتھ۔ تب تک یاد رکھیں، اپنے خوابوں پر یقین رکھیں، کیونکہ کائنات سن رہی ہوتی ہے۔